اكسو معزز خواتین و حضرات، مجھ سے یہ کہا گیا ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ میں افسانہ کیوں کر لکھتا ہوں۔ یہ کیوں کر میری سمجھ میں نہیں آیا۔ کیوں کر کے معنی لغت میں تو یہ ملتے ہیں کیسے اور کس طرح۔ اب آپ کو کیا بتاؤں کہ میں افسانہ کیسے اور کیوں کر لکھتا ہوں۔ یہ بڑی الجھن کی بات ہے۔ اگر میں کس طرح کو پیش نظر رکھوں تو اس کا جواب دے سکتا ہوں کہ میں اپنے کمرے میں صوفے پر بیٹھ جاتا ہوں، کاغذ قلم پکڑتا ہوں اور بسم اللہ کہہ کر افسانہ لکھنا شروع کر دیتا ہوں۔ میری تین بچیاں شور مچا رہی ہوتی ہیں، میں ان سے باتیں بھی کرتا ہوں، ان کی باہم لڑائیوں کا فیصلہ بھی کرتا ہوں، اپنے لیے سلاد بھی تیار کرتا ہوں، کوئی ملنے والا آ جائے تو اس کی خاطرداری بھی کرتا ہوں، لیکن افسانہ لکھنا نہیں بھولتا۔ اب کیسے کا سوال آئے تو یہ کہوں گا، میں ویسے ہی افسانہ لکھتا ہوں جیسے کھانا کھاتا ہوں، غسل کرتا ہوں، سگریٹ پیتا ہوں، جھک مارتا ہوں۔ اگر یہ پوچھا جائے کہ میں افسانہ اول تو کس طرح لکھتا ہوں تو مجھے افسانہ لکھنے میں خوشی ہوتی ہے۔